आपकी मुराद पूरी होगी। सूरह कौसर का इस तरकीब से कुछ अमल कर लीजिए, उसके बाद में जो भी आप मांगेंगे सब कुछ मिलेगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला। आपकी हर मुराद पूरी होगी। ये छोटा सा अमल आपके सामने हम पेश करेंगे, जो हर शख्स किसी भी वक्त इस अमल को कर सकता है। छोटा सा अमल है जो आप कर सकते हैं, खुद भी कर सकते हैं, किसी शख्स को करवा भी सकते हैं। अगर आपकी कोई तमन्ना है जो सदियों से कबूल नहीं होती है, या मुराद है या कोई दुआ है जो आपकी पूरी नहीं होती है, बस ये छोटा सा अमल करने के बाद में अपनी मुराद, अपनी ख्वाहिश, अपनी तमन्ना को पेश कीजिए इंशाअल्लाह तबारक व तआला। आप देखेंगे कि कितनी जल्दी आपकी दुआ कबूल होती है, ज़ुबान में तासीर पैदा होने लगेगी इस अमल के बाद में। अगर आप ये चाहते हैं कि मेरी मुराद कबूल हो जाए तो इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, ध्यान से सुनिए, ध्यान से देखिए। और आपकी कोई ख्वाहिश पूरी नहीं करना चाहते हैं तो आप वीडियोस को छोड़ के जा सकते हैं, लेकिन मैं समझूंगा कि आपके अंदर ज़रूर कोई ना कोई मुराद होगी जो आपकी कबूल नहीं होती होगी, पूरी नहीं होती होगी। इस अमल के ज़रिए से आप इसको हासिल कर सकते हैं, चाहे शिफा को लेकर के हो, चाहे बीमारी को लेकर के हो, चाहे दौलत, बरकत, इज्जत, रहमत, किसी भी तरकीब की आपकी मुराद हो। ये छोटा सा अमल, सूरह कौसर का अमल, कुछ इस तरकीब से पढ़ लीजिए और उसके बाद में मुराद को पेश कीजिए, आपकी मुराद ज़रूर कबूल हो जाएगी। दोस्तों यकीनन इस वीडियो को पूरा ध्यान से देख लीजिए। चलिए दोस्तों शुरुआत कर रहे हैं। अमल किस तरकीब से करना है, कैसे करना है, कैसे आपको पढ़ना है, किस वक्त करना है, ये तमाम बातें इस वीडियोस में आपके सामने हम पेश करेंगे। बताने से पहले, शुरुआत करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा करके ऑल पे भी रख लीजिए, जिससे कि हर आने वाली वीडियोस आपके पास में सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों देखिए, ये मुराद दुआ कबूल होने का सूरह कौसर का एक छोटा सा वजीफ़ा, छोटा सा अमल जो आप करेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला, चाहे दौलत में बरकत, इजाफा चाहते हो, चाहे अपने मकान में बरकत, रिज़्क़ में बरकत, या किसी बीमारी से आप शिफा चाहते हो, अपनी खुद की या किसी आपके मकान में किसी शख्स की बीमारी हो जिससे शिफा नहीं मिलती हो, और आपकी ख्वाहिश हो, आपकी तमन्ना हो कि इस बीमारी से छुटकारा मिल जाए, अगर अल्लाह तबारक व तआला ने उस बीमारी में शिफा लिखी है तो इस अमल के जरिए से आपको ज़रूर शिफा मिलेगी। वरना अल्लाह तबारक व तआला से बढ़ के कोई भी चीज़ नहीं है। उसके हाथ में दौलत, इज़्ज़त, शोहरत, अज़मत, नेमत सब कुछ है। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसे चाहे इज़्ज़त से नवाजे, जिसको चाहे ज़िल्लत में रुस्वा करे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का ये सूरह कौसर का जो अमल आपके सामने हम पेश करेंगे, इसको आप ज़रूर कीजिए और आगे शेयर करके दोस्तों को इस अमल पे उनको भी बताइए कि वो भी इसको ज़रूर करें, अगर उनकी कोई ख्वाहिश तमन्ना है तो। चलिए दोस्तों शुरुआत कर रहे हैं। दोस्तों देखिए, आप ये अमल को करने से पहले, जब भी आप अमल करें तो पहले तो ये ध्यान रखना है कि आपको पाक साफ हो लेना है। अगर आप नापाक हैं तो गुस्ल कर लीजिए, पाकी हासिल कर लीजिए, और तन पे लिबास भी पाक साफ पहन लीजिए। अगर आपके पास में खुशबू है तो ज़रा सी खुशबू भी लगा लीजिए, ना है तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है, लेकिन पाक होना आपका पहला शर्त होगा। पाक होना लाजमी है, लिबास पाक होना लाजमी है, ये दोनों चीज़ें आपको बहुत ध्यान रखना है। उसके बाद में अमल की शुरुआत करना है। देखिए दोस्तों, आपको बाद नमाज इशा की नमाज के बाद में एक अकेली तन्हाई जगह पे बैठ जाना है। एक कमरे में या मकान में या दुकान में, जिस जगह भी आप बैठना चाहें बैठ सकते हैं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। बस ध्यान रखना है तो इस चीज़ का रखना है कि जिस जगह भी आप बैठें उस जगह पे कोई शोर शराबा नहीं होना चाहिए। अकेले तन्हाई में बैठें, कोई आपके पास में होना नहीं चाहिए।
اس کے بعد میں عمل کی شروعات کر سکتے ہیں۔ اب آپ کے دل میں، آپ کے ذہن میں جو بھی خواہش ہے، کوئی تمنا ہے کہ میری یہ مراد پوری ہو جائے، جیسے کہ آپ کی کوئی خواہش ہے کہ میری اولاد ہو جائے۔ بہت سے بھائی کی اولاد نہیں ہوتی ہے، پریشان رہتے ہیں، تو آپ اولاد کی نیت سے اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ یا آپ چاہتے ہیں میرے مکان میں برکت ہونا شروعات ہو جائے، تو اس کی نیت سے بھی کر سکتے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں دولت آنا شروعات ہو جائے، اس کی نیت سے بھی کر سکتے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں کہ بیماری سے مجھے شفا مل جائے، یا آپ کے گھر میں کسی شخص کو بھی شفا آپ چاہتے ہیں، اس کے لیے بھی شفا کے لیے اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ کرنا آپ کو کیا ہے کہ اکیلے تنہائی میں آپ کو بیٹھ جانا ہے۔ اس کے بعد میں ایک تسبیح بھی آپ کو تلاش کر لینی ہے، جس سے کہ سورہ کوثر آپ جب بھی پڑھیں تو آپ کو گنتی میں پرابلم کھڑی نہ ہو سکے۔ اس کے بعد میں تنہائی کی حالات میں بیٹھ جائیے، ایک جانماز کو بچھا لیجئے، اس پہ اطمینان سے بیٹھ جائیے۔ کسی بھی ترکیب سے آپ بیٹھ سکتے ہیں، اس میں کوئی روک ٹوک نہیں ہے۔ اس کے بعد میں سورہ کوثر کچھ اس ترکیب سے پڑھنا ہے۔ آپ کو شروعات میں اول میں 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیم، جو نماز کے بعد میں پڑھتے ہیں آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کو درود ابراہیم یاد نہیں ہے تو اس کے علاوہ جو بھی آپ کو درود پاک یاد ہو وہ بھی درود شریف آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اول میں شروعات میں 3 بار آپ کو درود شریف پڑھنا ہوگا۔ سب سے چھوٹی درود یہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں جو میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ سب سے چھوٹی درود یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ سب سے چھوٹی درود ہے، آپ اس درود پاک کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اول میں آپ کو یہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد میں سورہ کوثر کچھ اس ترکیب سے آپ کو پڑھنا ہے۔ آپ کو پڑھنا ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ یہ میں نے آپ کے سامنے ایک بار سورہ کوثر پیش کی ہے۔ آپ کو اسی ترکیب سے ہر بار میں سورہ کوثر کے شروعات میں آپ کو بسم اللہ پڑھنا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کے بعد میں سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ آپ کو یہ لگاتار 21 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنا ہوگا۔ لگاتار آپ کو 21 بار پڑھنا ہے۔ ہر بار میں آپ کو بسم اللہ شریف ضرور پڑھ لینا ہے۔ اور لاسٹ میں جب آپ کا 21 بار سورہ کوثر کی صورت مکمل ہو جائے، پوری کمپلیٹ ہو جائے، اس کے بعد میں لاسٹ میں آپ کو وہی درود پاک جو آپ نے اول میں پڑھی تھی، جو بھی آپ نے پڑھی ہو فی الحال وہی آپ کو پڑھنا ہے۔ جو شروعات میں پڑھیں وہی لاسٹ میں آپ کو آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد میں یہ عمل آپ کا مکمل ہو جائے گا۔ لیکن دھیان اتنا رکھنا ہے، سورہ کوثر کے ہر بار شروع میں بسم اللہ شریف ضرور پڑھ لینا ہے۔ اس ترکیب سے آپ جب کمپلیٹ کریں گے، یعنی 21 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیں گے، اس کے بعد میں آنکھیں بند کر کے اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں ہاتھوں کو اٹھا لیجئے، یعنی جیسے دعا مانگتے ہیں اس ترکیب سے آپ کو ہاتھوں کو اٹھا لینا ہے۔ لیکن دعا مانگنے کے دوران جب آپ ہاتھ اٹھائیں تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ کی جو ہتھیلی، اوپر کا جو حصہ ہتھیلی ہوتا ہی آسمان کی جانب ہونا چاہیے، بالکل سیدھا۔ اور یہ آپ کے جو ہاتھ ہیں، یہ ہاتھ آپ کے سینے کے سیدھ پہ ہونا چاہیے۔ آپ کا جو سینہ ہوتا ہے اس کے جسٹ ایک دم سامنے ہاتھ ہونا چاہیے، ہتھیلی بالکل آسمان کی طرف سیدھی ہونا چاہیے۔ اس کے بعد میں آپ اپنی وہ خواہش، اپنی تمنا، اپنی حسرت اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں پیش کیجئے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کا پیش کرنا ہوگا، اور صبح تک آپ دیکھیں گے کہ آپ کی وہ خواہش، آپ کی تمنا، آپ کی مراد قبول ہو چکی ہوگی، یعنی پوری ہو چکی ہوگی۔ لیکن دوستوں میں آپ سے اتنا ضرور کہوں گا کہ ناجائز کوئی بھی دعا آپ بالکل بھی ہرگز نہ مانگیں۔ کوئی ایسی تمنا، ایسی خواہش، مراد ناجائز ہو، ہرگز یہ عمل کرنے کے بعد میں نہ مانگنے کی کوشش کریں۔
بالکل آپ کی قبول بھی نہیں ہوگی اور اپنے دل میں خواہش بھی لے کر کے آئیں گے تو آپ گنہگار ہوں گے۔ اس لیے جو بھی خواہش آپ کی ہو، مراد ہو، وہ صرف جائز ہونا چاہیے، ناجائز ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ اس ترکیب سے آپ کو یہ عمل کرنا ہے اور ایک ہی دن میں آپ کو عمل کرنا ہے، اس کے بعد میں دیکھیے آپ کی مراد کیسے قبول ہوتی ہے۔ کسی بھی ترکیب کی آپ کی خواہش ہو، ضرور آپ کی قبول ہوگی۔ امید ہے کہ آپ کے سب کچھ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ سمجھ میں آ گیا ہو تو ایک پیارا سا کمنٹ باکس میں ایک کمنٹ ضرور کیجئے اور اس ویڈیو کو ہو سکے تو آگے صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر ضرور کیجئے۔ ٹھیک ہے دوستو، چلتے ہیں اور ملتے ہیں اگلی ویڈیوز کے ساتھ میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔